السلام علیکم اخبار ہے خوشی لیے گل لیکن بس سنی والے اگلی ویڈیو دسو صحیح ہے نا جی خوشی دسنی نہیں چاہیے ٹینشن شیئر کرنی چاہیے خوشی بالکل بالکل کہ کوئی ملکی حالات سیاست دانوں کا بارش کوئی اوکے سیاست دانوں کا حالات جی سیاست دانوں کا حالات کچھ اس طرح ہے ایک سو کو بادشاہ اچھا اس نے ایک منوج جبر بڑا سو جبر بنا گیا اس نے یہ کم کیا کہ اسی سال ایک گٹھا اٹھ رہا ہے ہر طرح زہریلو جانور اٹھائی پوری سال پتہ لگ گیا کہ ہر جنوار ہی زہریلو جمع ہوئی ہے اچھا اس نے حکم کیا جی کہ اس نے اعلان کیا کہ جی جو اس انقلاب نو پار کرے گا تاری مار کر پر جائے گا اس نے میں منہ منگو انعام دوں گا یہ چیز منگا گا وہ انعام میں دوں گا منہ منگو اس میں اچھا وہ اس طرح ایک مراسی بچرو ترتو ترتو ٹھاپی آواز آئی بچ جو بچرو باؤں مارتو مارتو کہ دیکھن سب کل بچا ہے کہتے کسی کچھ کل کل بچا ہے بچتو بچتو گیو بچتو بچتو بچرو پاہ گیو وہاں میں تو سارے مٹھی ٹول شو لے گیا اٹھا پار لے گا مراسی قسمت کھل گئی نہیں اسو چاہ گیا آنے جی رہا اور کے اسو تو چاہ گیا آنے مراسی میں وہاں میں بچا گا مو آگا بالے اس بچرا پڑاکا ہی میں بند گئے پہنے اس نے بڑی مشکل چپ کروائے بادشاہ نے پوچھو چاہیے تو کیا تم نے یہ گلا سا تیری اتنی مت کتنی جو مطلب جو پلا پا وہ روتے رہا پہلے تو اس نے مت گرو نہیں بولے وہ گھنٹے پورے ایک گھنٹہ کا بعد اس نے مڑ کر گلا جی خود ہی چاہیے تو پائی میں نے اتنا دسیا کہ تکو میں کڑا بندہ نے مارا جی سچ نہیں رہا سب کچھ ایسا رہتے پاکستان اور سیاست دونوں کا بالکل اسے اچھا تھا مراسی جیسا چلو جلدی لے گیا پتی تیز ہوا گیا نا